प्रोग्राम में बात करेंगे। रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज सिक्योरिटी थ्रेट हाई अलर्ट पर रही। सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज की जानिब से जारी की गई थ्रेट अलर्ट के मुताबिक जुड़वा शहरों में अफगान और भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज ने दहशतगर्दी के वाक़ये की मनसूबाबंदी कर रखी है, जिस सिलसिले में दोनों शहरों की हुदूद में 13 मुबैना दहशतगर्द दाखिल हो गए। आज चक्रियाल में कार्रवाई के दौरान 3 लोग गिरफ्तार किए गए और दीगर इलाकों में भी सर्च ऑपरेशन जारी रहे। याद रहे कि हाल ही में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने 11 दहशतगर्दों की सजाए मौत कंफर्म की थी, जिसके बाद ये सिक्योरिटी थ्रेट जारी किया गया। वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने आज सुबह सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के लिए अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का दौरा भी किया। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने एमक्यूएम के कारकुन की रेंजर्स की तफ्तीश के दौरान हलाकत की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। इससे पहले डीजी रेंजर्स बिलाल अकबर ने वाकये की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दी थी। रेंजर्स का कहना था कि दौरान तफ्तीश दिल का दौरा पड़ने के बाद आफ्ताब अहमद को अस्पताल ले जाया गया, जहां वो दम तोड़ गए। एमक्यूएम ने आज मुल्क भर में यौम सोग का ऐलान किया था। कुछ बात अगर तहरीक इंसाफ की हो जाए तो इमरान खान ने फैसलाबाद के जलसे की तारीख 8 मई के बजाय अब 20 मई तय कर दी। वजह ये बताई गई कि इस्लामाबाद और लाहौर के जलसों में खवातीन के साथ जो सलूक हुआ उस पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ बहुत परेशान थे। इमरान खान का ये भी कहना था कि पंजाब पुलिस और नून लीग के कारकुनों ने पीटीआई की खवातीन को हरासा किया, मगर खबर तो ये भी थी कि पीटीआई की अंदरूनी लड़ाई झगड़ों की वजह से जलसे की तारीख आगे की गई। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। इस्तदा वही कि जैसे ही आपकी कॉल मिले अपनी बात शुरू कर दीजिए और बराए मेहरबानी उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेरे बहस हो। बिल्कुल, और आप फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1, ट्विटर आईडी है बोलबोलपाकिस्तान_ और बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, हम उसे चेक करते हैं। गुलमीने बीबी मेरी 2 दिन की दाद फरियाद के बाद अब इतनी ज्यादा कॉन्शियस हो गई कि आज आपने अपनी हेडलाइंस के अंदर बहरहाल बहुत सोचने समझने के बाद किसी भी सूरत आप खुश नहीं होते। आज मैंने कहा क्या हुआ उसमें, नौदी निसार ने कहा मुस्तरद करते, जाहिद हामिद साहब बैठे थे, मैं क्या डाल। मेरी उम्र में आदमी झक्की हो ही जाता है, लेकिन बहरहाल जब मैं आई कांट बिलीव आज आप ये एतराज कर रहे हैं, झक्कीपन करता हूँ तो मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि हम किसी तरह सहाफत पर ही फोकस कर सकें। हमने फुटेज वगैरह रखी है, अगर आप उस पर बात करना चाहें। नहीं मुझे मालूम है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि गिला ये है कि आपने पीटीआई के हवाले से सारे का सारा फोकस कर दिया है कि जी जलसा फैसलाबाद में जो होना था वो अब नहीं होगा और वो 20 को होगा और वो क्यों नहीं होगा। मैंने सोचा शायद इस बहाने हम पाकिस्तान में सियासतदान खवातीन के बारे में कैसे बात करते हैं, हमारे रवैये कैसे, मैंने कहा शायद इस पे हम I do appreciate your concern for women, their issues। मैं आधी से ज्यादा है करता हूँ, लेकिन बदकिस्मती से ये है कि मैं बुनियादी तौर पर सियासत का रिपोर्टर रहा हूँ। आज भी इस हालात की वजह ये है कि मैं थोड़ा सा सूंगा सूंगी करता सारा दिन पाया जा रहा था, और आज मैं आपको इत्तला ये दे रहा हूँ कि मुझे आज इमरान खान साहब से बहुत बहुत हमदर्दी महसूस हो रही है। या अल्लाह खैर हो नुसरत साहब, क्या हो गया? रजिया गुंडों में फंस गई और उनके साथ जो इनका वो इमेज था कि ये एक आउटसाइडर हैं फॉर पॉलिटिक्स, ठीक है, वो बात कंफर्म हो गई। मतलब वो नहीं, वो बल्कि अब ये हो गया उनके साथ के हर के दर काने नमक रफ्त नमक बूत। मैं शुरू आगाज ये फिलहाल मैं इस पे करूंगा क्योंकि मैं फोकस करूंगा इमरान पे, लेकिन इससे पहले मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि ये जो कराची में एमक्यूएम का हुआ, हमें इस बात की खुशी है कि ये बात कि उसकी आफ्ताब की हलाकत मशकूक हालात में हुई और तहकीकात की ज़रूरत हुई। ये डॉन टीवी ने ब्रेक की, ज़रा हटके में मुबशर जैदी साहब ने उसका किया, और हमें ज़्यादा खुशी की बात है कि उसका फौरी नोटिस लेते हुए कल ही डीजी रेंजर साहब ने बता दिया था ज़रा हटके को कि जी वो इसकी तहकीकात करवाएंगे। आज सुबह न सिर्फ तहकीकात हुई बल्कि लोग भी सस्पेंड हुए, आर्मी चीफ साहब ने भी नोटिस ले लिया। अब पूरी इस्तदा ये है कि ये सारी की सारी इंक्वायरी
बहुत ट्रांसपेरेंट और बेरहमाना मानों में होनी चाहिए। तो 2 होंगी नुसरत साहब, अब आर्मी चीफ ने भी कहा जैसी भी हो, लेकिन नंबर 1 खुले दिल के साथ इस स्टेप का खैर मकदम करना चाहिए। हत्ता कि MQM ने भी इसको सराहा है। अब ये है कि इसको कोई ना कोई एक ऐसा ट्रांसपेरेंट और सेटिस्फैक्टरी के इंसाफ होता नजर आए, ठीक, और हकायक लोगों के सामने आए। रिजर्व जजमेंट जब तक इंक्वायरी ना हो जाए, ये कह रहे हैं आप? ऐसा करना सबसे ज्यादा इस इदारे के लिए जरूरी है कि जिन्हें बेपनाह अख्तियारात देकर सियासतदानों ने खुद तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान एक्ट बनाया और कहा कि जी हम तो कराची के हालात को ठीक नहीं कर सके, बराए मेहरबानी आप ये 90 रोज़ा रिमांड वगैरह ये सारे अख्तियारात देकर तो हालात को मामूलात पर लाए। तो इसके इनके अपनी साख, इनकी अपने वक़ार के लिए ज़रूरी है। और दूसरी बात ये कि जो आहिस्ता आहिस्ता ये तासुर बन रहा था कि गालिबन ये ऑपरेशन सारे का सारा एक मखसूस जमात और उसको फिर बढ़ा के एक ख़ास वो, चूँकि पाक सरजमीन पार्टी जब से नमूदार हुई तो इस तासुर को ज़्यादा तक़वियत मिली कि जैसे उनको हटा के तो उनको लाया जा रहा है, ये लाया जा रहा है। ये इनके अपने इंटरेस्ट में है। और इसके लिए मुझे सिर्फ एक बात, कल इन्हीं के प्रोग्राम में ये जरा हटके में हमारे साथी मजर का कल बहुत तस्करा रहा, वो बता रहे थे 1992 में जब ऑपरेशन हुआ था तो एक साहब ने जो है अपनी जाती बुनियाद पर उन्होंने किया था और उन्हें इबरतनाक सजाएं दी थी जनरल आसिफ नवाज जंजुआ मरहूम ने। यहाँ पे ब्रेक ले लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। चलें, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आई थिंक नुसरत साहब का आज जो हमदर्दी उनको हो रही है इमरान खान के लिए, आई वुड रियली लाइक टू नो कि क्यों हो रही है, तो स्टे विद अस। हमारा ट्विटर आईडी है बोल पाकिस्तान _ नसर साहब, आई नो आप इमरान खान पे बात करना चाह रहे हैं, बट वी हैव अ रिपोर्टर, इस्लामाबाद की भी सूरत हाल थोड़ी सी पता करनी। जी बिल्कुल, वो बहुत जरूरी है क्योंकि आपके इंट्रो से मुझे एहसास हुआ है कि बड़ा हाई अलर्ट है। तो रिपोर्टर साहब से पूछ लेते हैं कि अभी तक की क्या सूरत हाल है। हसीब भट्टी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी भैया, क्या आपकी सुबह से जो बहुत हलचल हमें नजर आ रही है पुलिस के लेवल के ऊपर, क्या इसके पीछे कहानी है, जरा जल्दी से हमें बता दें। नुसरत साहब, पहले तो ये मैं क्लियर कर दूं कि पुलिस की आज इतनी खास एक्टिविटी नहीं थी। ये आज सुबह से ही खुफिया एजेंसियों की तरफ से ऑपरेशन शुरू हुआ था। 11 बजे के करीब इन्होंने एक कॉल इंटरसेप्ट की जिसमें रा और अफगान इंटेलिजेंस एजेंसी का जिक्र था कि वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट के सराउंडिंग में कोई कार्रवाई करना चाहते हैं, जिसके बाद हाई अलर्ट किया गया और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ जो थी उन्हें बंद करा दिया गया। इसके अलावा रावलपिंडी में PC होटल और इस्लामाबाद में भी मुख्तलिफ मकामात को सर्च किया गया, रेंजर्स के जरिए सर्चिंग की गई। इसके बाद ये तमाम चीज़ें क्लियर कर दी गई हैं, लेकिन हाई अलर्ट इस वक्त भी मौजूद है, खुसूसन तालीमी इदारों के हवाले से। ठीक है, तो लेकिन ये है कि अभी तक इन्होंने जहाँ जहाँ अपने तौर पर मुश्तबे लोगों को या जहाँ भी वो किया तो उसके बाद से इन्होंने कुछ गिरफ्तारियां भी की हैं, गालिबन 3 या उससे ज्यादा हो गई हैं। जी टोटल 42 गिरफ्तारियां की गई हैं, जिसमें से 3 जो थे वो हाई प्रोफाइल लोग थे जो रावलपिंडी के इलाके शकरियाल जो एक्सप्रेस वे के ऊपर है वहां से गिरफ्तार किए गए, और जो बाकी लोग थे उनमें से 9 अफगान थे और बाकी जो पाक अफगान सरहद के ऊपर रहने वाले थे। इसके अलावा टेक्सला के करीबी इलाके में एक कार्रवाई की गई, CTD और एक खुफिया एजेंसी ने मिलकर ये कार्रवाई की थी। वहां पर भी एक कलदम तंजीम का रुकन था, सरगर्म रुकन था, उसे गिरफ्तार किया गया, बल्कि वहां पर फायरिंग के नतीजे में उस घर में मौजूद एक खातून और एक नौजवान जो था वो उसके नतीजे में हलाक हुए थे। आज की सारे दिन के अंदर ये कार्रवाई थी कि 42 के करीब लोग गिरफ्तार हुए थे, जिसमें 3 हाई प्रोफाइल दहशतगर्द थे। यानी हम मुख्तसर अल्फाज में ये कह सकते हैं कि हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं, जिसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज और दीगर सिक्योरिटी एजेंसीज भी शामिल हैं, पूरी तरह एक्टिव हैं। जो थ्रेट उन्हें रिसीव किया है या जो उन्होंने गेज किया है उसे एड्रेस करने की अपनी हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, ये हम कह सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया भट्टी साहब। अब इसमें जो है ना आपसे नहीं बीबी, मेरा आपसे भी थोड़ा सा एतराज़ है
کہ آپ اس بات کو, آپ نے جو انٹرو میں جو بات بیان کی کہ چونکہ 11 افراد کو دہشت گردی سے فوجی عدالت سے سزائیں سنائی گئیں تو وی شوڈ سیفلی اینٹیسپیٹ کہ وہ کم وقت کوئی نہ کوئی اس کا جو ڈیٹیل تھریٹ الرٹ ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اب چونکہ ہمارے یعنی کہ پیمرا کے رولز ہیں, وہ رائٹ اور رانگ اس پہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن حال ہی میں گزشتہ 1-2 دنوں سے ایک کالعدم تنظیم باقاعدہ جو ہے وہ بڑک بازی کے لیے, ہمیں مزید خوف زدہ کرنے کے لیے یہ جو ہے اپنی ٹریننگ وغیرہ کے وہ ویڈیوز ہاں جی بالکل ٹھیک ہے نا, جو کہ ہم دکھا نہیں سکتے. میرا جو اعتراض ہے نا وہ صرف ایک پھر کیا اعتراض ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں اب یہ شہروں میں دہشت گردی کے واقعات بہت پرانے ہو گئے. ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ جیسے آپ بھٹی بھی بتا رہے تھے اور مجھے اور بھی میرے ساتھیوں نے, میں نے جو پتہ کیا, میں زیادہ میں پریس کلب کے بھی میں وہ تھا, تو وہ یہ جو میرے کرائم رپورٹر دوست وغیرہ ہیں, کیونکہ بہت سارے دوست ٹیلی فون کر رہے تھے جن کے بچے وغیرہ اسکولوں میں جاتے ہیں, بہت کالز آئی ہیں, مجھے بھی بہت کالز آتی ہیں, ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا. مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک ہماری جو پولیس, انتظامیہ, لا انفورسنگ ایجنسی کے جو سارے ہمارے ادارے ہیں, کیا یہ ضروری ہے کہ 11 بجے کوئی ٹیلی فون کال انٹرسپٹ ہو اور پھر ہو؟ نہیں, ویسے دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ پورا جو عالم بدلا ہے دہشت گردی. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے لوگ اور پریشان ہوں گے. آپ میری التجاج تو سن لینا, یہ 9/11 کے بعد ہوا ہے نا. آپ ابھی جائیں نیو یارک میں, آپ گھومیں گے پھریں گے, یہ مت سمجھیے کہ وہاں پہ کوئی الرٹ نہیں ہے. بہت ہائی الرٹ ہمیشہ. ایک چیز ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں انٹروسیو, ایک نان انٹروسیو, کہ لائف مسٹ گو آن. آپ جائیے لندن میں نہیں کیا واقعات ہوئے تھے, آپ لندن میں جائیے, گھومیے, پھر آپ کی کو پتہ نا نصرت آباد 6 اسکول لاہور میں بند رہے اس وجہ سے. بیسک بھی بات یہ ہے کہ دہشت گرد کا تو کام ہے کہ وہ جان بوجھ کر کچھ ایسے ہنٹ ڈراپ کر کے کہ لوگ سب رک جائیں ایک دم. اچھا, یہ جس کو یہ لوگ انٹیلیجنس کی زبان میں چیٹر بولتے ہیں, بالکل. اب وہ چیٹر کر کے اگر آپ کی زندگی کو مفلوج کر دیتا ہے, نمبر 1, اور جب تعلیمی اداروں میں ایک دم سے ہڑا ہڑی تلاشیاں یہ وہ ہوتی ہیں, لوگ گھبرا جاتے ہیں. تو ایک حوالے سے بغیر کوئی کارروائی کیے پہلے ہی وہ دہشت گرد نے اپنا مقصد حاصل کیا. دوسرا اس میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ حضور آپ کو یاد ہوگا جب یہ 4 سدہ یونیورسٹی کا واقعہ ہوا تو 1 مہینے تک مسلسل پشاور میں ہائی الرٹ لیتا تھا کہ جی کسی تعلیمی ادارے پہ حملہ ہونے والا ہے, اور پوری توجہ جو ہے انتظامیہ کی, لا انفورسنگ ایجنسیز کی, ان کی فوکس رہی پشاور پر, اور پھر حملہ ہو گیا, اٹیک 4 سدہ پہ ہو گیا. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اتنے عرصے سے جب رحمان ملک صاحب وزیر داخلہ تو اس وقت سے کہا جا رہا تھا جی اسلام آباد کو سیف سٹی, نان انٹروسیو, پتہ نہیں وہ سکرینیں اور کیمرے اور یہ کیا کیا ڈرامے ہوتے تھے, اور پتہ نہیں کتنے بلین اور کتنے یہ وہ, اور چین اپنا یار ہے, اسکینر وغیرہ وغیرہ. چودھری نثار صاحب بھی وعدے وعید کرتے رہے, لیکن اب بھی وہی ناکے لگے ہوئے ہیں. Don't need to paralyze life. جی السلام علیکم, جی کراچی سے کالر ہیں. السلام علیکم نصرت صاحب. اچھا ہلو جی السلام علیکم, آپ آن آ رہے ہیں بھائی جان. جی میں تھوڑا لیٹ ہو گیا, کال لیٹ تھرو ہوئی تھی. میں وسیم احمد صاحب کے حوالے سے ہی بات کرنا چاہ رہا تھا. وسیم صاحب نہیں, غالباً آفتاب صاحب کی بات کر رہے ہیں آپ. جی سوری آفتاب صاحب, سوری. اچھا, ان کا میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو راحیل شریف صاحب نے انکوائری, یہ تو بڑی خوشائن چیز ہے کہ اس چیز کو وہ ریزالو کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ ہلاکت جو ہے یہ رینجرز کی کسٹڈی میں ہوئی تھی, اور تشدد بہت واضح ہے, اور رینجرز اپنے متضاد بیانات کی وجہ سے بذات خود ایک پارٹی بن گیا ہے. دیکھیے آپ میری التجا سن لیجئے نا, نہیں پہلے علی صاحب پہلے میری ایک بات تو سن لیجئے نا. آپ جو فرما رہے ہیں نظر بظاہر بالکل درست ہے, لیکن ساتھ ہی یہ بات بھی ہے کہ جو متعلقہ لوگ تھے ان کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے, انکوائری کا حکم ہوا ہے, اور اس بات کا تھوڑا بہت ہلکا سا آپ کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ جتنی بھی تھوڑی بہت آزادی کی سپیس ہے اس کو ہمارے ایک ساتھی نے استعمال کیا, اس کا نوٹس لیا گیا. اب ہونا یہ چاہیے کہ ہم اس بات کو فالو کرتے رہیں. ہر چیز کو جو ہے نا, ہر چیز کو میرے بھائی, اگر ہم اس کو کنفرنٹیشنل لیں گے نا میرے پیارے, تو پھر مسئلہ حل نہیں ہوگا. ایک ادارے نے امپلیسٹلی بہرحال یہ بات ایڈمٹ کی ہے
کہ جی ہم سے چوک ہو گئی ہے کہیں نہ کہیں. آپ کا بہت شکریہ. بریک ہے, بریک کے بعد عمران خان بریک کے بعد عمران خان پہ بات ہوگی. دیکھتے ہیں. آئی ایم ویری کیوریس ٹو نو کہ نصرت صاحب کو کیوں عمران خان سے اتنی ہمدردی ہے, مگر بریک کے بعد. فیس بک پہ جائیے, بول بول پاکستان لکھ کے ہمارے پیج کو لائک کریں, اور کوئی نہ کوئی کامنٹ ہمیں ضرور بھیجیے, ہم وہ پڑھتے ضرور ہیں, چاہے ان کو پروگرام میں ہر روز شامل کریں یا نہ کریں. نصرت صاحب, عمران اچھا دیکھو, آپ جب یہ پروگرام کر رہے ہوتے ہو نا تو اس میں یعنی بہت مسئلہ ہوتا ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ایک بات پہ یعنی کہ رک جائیں. اب ہاں کیا کریں, راول پنڈی سے کال. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سر یہ سر ذہن بات کر رہا ہوں راول پنڈی سے. جی بھیا. اچھا سر, مجھے ڈسکس کرنا تھا آج صبح اسلام آباد جو سیکورٹی کی سچویشن تھی اس کے اوپر. جی جی بتائیے. اصل میں ٹریول کر رہا تھا راول پنڈی سے اسلام آباد, تو ہم ایک ایمبولینس نے کراس کیا جو کہ 10 منٹ پہلے ہمیں کراس کیا, اور ہم جب فیصل آباد علاقے میں پہنچے ہیں ابھی بھی اس کی ایمبولینس کی بھی چیکنگ کی جا رہی تھی, کیونکہ ایمبولینس کی پیشنٹ ہو سکتا تھا, کوئی بھی ایسا سین ہو سکتا تھا, لیکن انہوں نے اس کو بھی روکا ہوا تھا. آپ کو ایسے جو آپ نے اتنے کیمراز لگائے ہوئے ہیں اسلام آباد چیک پوسٹ کے اوپر, آپ ایٹ لیسٹ ان کو یوز کریں یا کچھ کریں, یا کوئی آٹومیٹک سسٹم لے کے کچھ اسکینر لگائیں. میرے پیارے, میں نے تو راستہ نہیں, دیکھیے آپ جو بات مجھے فرما رہے ہیں, آپ نے تو ایک واقعے کی جس کے آپ عینی شاہد آپ نے کی نشاندہی. میں نے تو اسٹریٹ اوے کہا کہ ہم اس بات کو 2009 سے سن رہے ہیں وزارت داخلہ کی طرف سے کہ جی سیف سٹی پروجیکٹ اور چین کی مدد سے اور سکینرز اور فلانے اور فلانے, اور میں نے تو آپ کے سامنے عرض کیا کہ یہ جو ساری دنیا بدلی ہے یہ 9/11 کے بعد بدلی ہے. 9/11 نیو یارک میں ہوا, اور نیو یارک میں ابھی گیا تھا آصف علی زرداری صاحب کا انٹرویو کرنے, اور مجھے تو نہیں کوئی محسوس ہوا کہ جی اس شہر میں یہ, اور میں گھومتا رہا تھا. جی اسلام آباد سے یہ کال. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم اسلام آباد. ہلو السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام سر. سلمان عرض کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی سلمان صاحب. اچھا, ابھی میرے ایک بھائی نے کراچی سے فون کیا ود ریفرنس ٹو رینجرز کہ رینجرز کی کسٹڈی میں ایک بندے کی ڈیتھ ہو گئی. جی جی جی. میرا پوائنٹ یہ تھا کہ رینجرز نے انٹیروگیٹ کتنے لوگوں کے کیا, مے بی کہ سم تھنگ ان مینی تھاؤزینڈز, اور اگر ان میں سے ایک کی ڈیتھ ہو گیا تو مے بی کہ وہ نیچرل ڈیتھ ہوئی ہو. میرے پیارے, بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں, ہماری بدقسمتی ہو گئی ہے. جب سے یہ واقعہ ہوا ہے مجھے بہت سارے لوگوں نے کالز کے ذریعے, ایس ایم ایس کے ذریعے وغیرہ وغیرہ وغیرہ, ایک بہت بڑے لوگوں کی کثیر تعداد یہ کہتی ہے جی ایم کیو ایم بھی تو لوگوں کو بوریوں فلانا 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 فلانا. حضور ریاست میں, ریاست اور چیز ہوتی ہے. ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم سب کے اندر ایک جلاد کیوں بیٹھا ہوا ہے. ریاست جب کسی کو گرفتار کرتی ہے تو وہ اس کو اپنے شہری کو گرفتار کرتی ہے, اور وہ جب تک مجرم ثابت نہ کیا جائے وہ شہری ہے. تو وہ یہ ہے کہ اس جو ایکسٹریم ٹارچر تھا اس کا کوئی سبسٹینٹو, مثلا اگر آپ ان کو ایک دوسرے سے جوڑیں کہ جی ٹھیک ہے یہ ایکسٹرا آرڈینری تشدد بھی ہوا, تو کیا اس سے کوئی پراپر لیڈ ملی؟ نہیں. زیادہ تر لیڈز جو ہیں وہ وہی تھیں جو نان انٹروسیو اور انٹیلیجنس انالیسس کے ذریعے نکالی گئی, نہ کہ لوگوں پر تشدد کر کے اطلاعات ملی. مطلب ٹارچر کا فائدہ بھی نہیں ہوا. نہیں, یہ اس میں ہے, مطلب ٹارچر کیا بھی اس کو تفصیلی لیکن ہمارے ہاں ایک وہی ہوتا ہے نا, ایک طرف میں وہی جو تمہیں کہہ رہا تھا, لوگ کہتے ہیں ایک ہی بات پہ, ایک کہہ رہے ہیں کہ کسٹوڈیل کلنگ ہے, یہ میڈیا کیوں خاموش ہے. اچھا یہاں تک حوالدار میڈیا, او بھائی صاحب حوالدار میڈیا ہوں گے, یہ ایک سینیسزم کی انتہا ہے نا. یا تو آپ مستقل چمچے ہیں یا پھر یہ کہ جی آپ صرف ایک. لیکن جو کراچی سے کالر تھے نصرت صاحب, ان کا شک تو ایک سینس میں دیر از اے ہسٹری بیہائنڈ اٹ, تو کسی وجہ سے شک کر رہے تھے. کیا کوئی یہ نہیں کہہ رہا, لیکن آپ یہ بھی تو دیکھو کہ یہ تمام سیاسی جماعتوں نے جو 2008 سے 2013 تک حکمران تھی 5 سال تک, کیا انہوں نے خود مل کر, چاہے آنسو بہاتے ہوئے میرے دوست رضا ربانی کی طرح, خود نہیں کہا کہ بھائی صاحب ہم سے تو نہیں سنبھلا, ہم سنبھال لیجیے. ٹھیک ہے, انہوں نے, کس نے بنایا؟ آپ نے خود ہی اپنے حالات ٹھیک نہیں کیے. تو جب آپ غیر معمولی حالات میں
ایسے اداروں کو جن کا کام آپ کو پولیس کے ذریعے کروانا چاہیے تھا، اب جب اس میں ناکام رہیں گے تو ایک غیر روایتی ادارہ جب پولیسنگ کرے گا تو آپ اس سے کیوں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ، اس کو تو ٹاسک ہوتا ہے یہ اس کو be get it. ٹھیک ہے، فائن، فیئر انف. They see things black and white. Period. خدا حافظ. چلے لیٹس کم ٹو عمران خان. عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، بہت زیادتی ہوئی ہے. دیکھو عمران خان صاحب کی سیاست کے بارے میں آپ جتنے مرضی، میرا خیال ہے کہ جتنا زیادہ، میں تو ان کے ٹرولز کا بڑا پسندیدہ لفافہ صحافی ہوں. صحیح بات ہے. ایک اس کے باوجود آپ کو ایک بات ماننی پڑے گی، دنیا بھر میں ایک ٹرینڈ بنا ہوا تھا کہ لوگ روایتی سیاست، جیسے ٹرمپ ہے ابھی، ہاں بالکل ریپبلکن نومنی ہوگا، وہ بھی آ کے چھا گیا ہے، وہ الیکٹ ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا لیکن نومنی تو وہی ہے، لیکن نومنی تو وہ ہر صورت میں ہو رہا ہے اور اس نے رونق لگا دی ہے. انڈیا میں عام آدمی پارٹی کا ٹھیک، جیرمی کوربن ایک قسم کا، ٹھیک ہے، حالانکہ وہ کارڈر ہو کے آیا، ٹھیک ہے. اس طرح ایک ٹرینڈ پوری دنیا میں چل رہا تھا کہ غیر روایتی جنہوں نے ابھی تک سیاست نہیں کی، اور عمران خان صاحب کا یہ تھا کہ بھی یہ بندہ جو ہے یہ ایک ٹاپ کا سٹار رہا کرکٹر، یہ وہ پھر ہسپتال بنایا، اینڈ ناؤ ہی از ہیئر، کہ یہ کیا گند ہو رہا ہے، باریاں لے رہے ہیں مکمہ وغیرہ، اس کو توڑیں گے وہ سائیکل کو، ٹھیک ہے نا. اب انہوں نے وہ دھرنا ورنا دیا، وہ ناکام رہ گیا، اس میں وہ اپنے مقصد حاصل، اب انہیں پھر سپیس ملی تھی یہ پاناما لیکس کے بعد، ٹھیک ہے جی. اب وہ رائیونڈ جانے کے چکر میں تھے، کوئی التحریر اسکوائر کراچی سے کال، السلام علیکم، عمران خان پہ اس نے بات نہیں کرنے دینی، میرا خیال ہے یہ بھی نواز شریف کا ڈاؤٹ ہے. جی السلام علیکم. جی ہلو کراچی. جی بھیا کراچی سے. جی میں کراچی بول رہا ہوں ابو صارف. جی بھیا. جی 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 آپ سے یہ بات کہہ رہے تھے عمران خان صاحب جو ہمارے بیچارے معصوم بڑے آدمی ہیں، آج میں نے انٹرویو دیکھا ٹی وی پہ کہ عمران صاحب کسی کو انٹرویو دے رہے ہیں، فارغ نمائندے کو، کہ پاکستانی اتنے بغیرت ہیں کہ کچھ پیسے دے کے ڈرون حملے کرا کے اپنے بندے مار دیتے ہیں. ارے نہیں، بغیرت کا لفظ تو نہیں، آپ غالباً فرید ذکریہ کے انٹرویو کا کہہ رہے ہیں. نہیں، وہ اس انٹرویو کی بات کر رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے CNN کے فرید ذکریہ کو دیا ہے. اس میں انہوں نے لفظ بغیرت نہیں کہا، صرف یہ کہا ہے کہ ہماری حکومت، اور یہ بات تو آپ کو یاد ہوگا جنرل مشرف صاحب نے اپنی کتاب میں لکھی تھی کہ جی باؤنٹی یہ وہ، تو یہ اس طرح نہ کریں. جو بات انہوں نے نہیں کی، کیوں ان سے باقی جو، اچھا اب، ارے بھائی یار آج میرا دل آیا ہوا عمران سے محبت میں، مجھے محبت کا اظہار کر رہے تھے، اس بیچارے کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، اور آپ مجھے یعنی کہ میں ہوا کافر تو وہ کراچی والے یاد دلا رہے ہیں آپ کو کہ کراچی میں پی ٹی آئی کی کیا پوزیشن ہے. نصرت صاحب دیر ریمائنڈنگ. خیر پلیز گو آن. بابا 2013 کے الیکشن میں بہت اچھی رہی، آپ اس کو پسند کریں نہ کریں، وہاں پہ نمبر 2 جماعت. اچھا خیر، اب ہوا یہ کہ عمران خان صاحب کو دوبارہ ایک سپیس ملی تھی التحریر اسکوائر، وہ ان کے تو عرب ٹائپ کر کے انہوں نے مسکراہٹ ان کی اب مختلف ہو گئی، مبارک، اور یہ وہ ان کے جو سارے ان کے جو سمبل علامتیں ہیں. ٹھیک. اب ہوا یہ کہ ان کے کسی نے کان میں انہیں کہا کہ جی وہ دھرنا ہمارا جو پچھلی مرتبہ ناکام رہا نا، وہ یہ ہوا کہ ہم امپائر کا انتظار کرتے رہے، اور ہم نے باقی جماعتوں شماعتوں کا وہ سب اکٹھے ہو گئے پارلیمنٹ میں، نہیں ان کو ہم نے لفٹ نہیں کرائی. اس دفعہ انہوں نے کہا نہیں جی سب کو ساتھ لے کر چلیں گے. ٹھیک ہے نا. اب وہ ساتھ جب لینے کے چکر میں پڑے تو اس میں عمران صاحب کے ہاتھ تو کچھ نہیں آیا. ٹھیک، اوکے. ابھی تک تو فرے آ گئے میرے بڑے جیت زیرک ذہین سیاستدان دوست، میرے ساتھی، میرے پیارے چودھری اعتزاز احسن صاحب، انہوں نے، ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہوا کہ شیخ رشید صاحب، جن کا ماشاءاللہ زبان سے اتنے خوبصورت الفاظ ادا ہوتے ہیں، ان کے بلاول شہزادے ہو گئے. میرا شہزادہ، کیا بات ہے، بلاول ان کے فین ہیں تو کیسے نہ شہزادے. اچھا اب بریک صاحب، اب مجھے یہ ایکسپلین نہیں کرنے دینا. نہیں آپ کو ایکسپلین کرنے دیں گے اگلے سیگمنٹ پہ. ہم فی الحال تھوڑی دیر کے لیے کالز نہیں لیں گے. بڑی زیادتی ہے عمران. جب واپس آئیں گے نصرت صاحب کو ہم مکمل آزادی ہوگی کہ وہ پورا پوائنٹ اپنا جو ہے نا وہ سامنے رکھے. اسٹے ود اس. جی
ट्विटर पे हमसे रब्ता करें, हमारा ट्विटर आईडी है बोल बोल पाकिस्तान_, सब फ्लोर इज अभी भी सीधी सी बात है, स्ट्रेट वे टक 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 आते ही है पनामा लीक्स, हम बैठते हैं यहाँ पे, ठीक है, उसके साथ ही आ गई हमारे प्रोग्राम शुरू होते ही वो कहते हैं क्या कि सर मुंडाते ही ओले पड़े हुए, ठीक है ना जी। उसके बाद आप ये देखें कि वजीर आजम साहब एकदम से तकरीर करने पर मजबूर हो गए। उन्होंने कहा जी कमीशन रिटायर्ड जज, सही है, एक वो आके नहीं नो रिटायर्ड जज, सुप्रीम कोर्ट। ठीक। अब जब ये मुतालबा आया तो उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने कहा बिल्कुल फर्स्ट क्लास, लेकिन सुप्रीम कोर्ट तक जाने से पहले वजीर आजम साहब आप इस्तीफा दीजिए, अगर आप इस्तीफा नहीं देंगे तो मैं रायबंद, ठीक है, और तो उसके लिए ये बनाया कि जी लाहौर से फैसलाबाद, इस तरह पंजाब में टेम्पो बिल्ड करके हर संडे जलसा होगा, ये कि आप मजबूर करेंगे तहरीर स्क्वायर टाइप सिचुएशन बना के बिफोर यू गो टू के जी, इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट जो है इस पूरे मामले का जायजा ले, वजीर आजम साहब आप घर जाएं, ठीक है, हो गई बात। अब क्या हुआ है, अब अपोजिशन हो गई मुत्तहिद। आपने पूरे TOR पढ़े हैं, आपका क्या ख्याल है कि ये TOR के जरिए क्या अपोजिशन कह रही है कि नहीं सुप्रीम कोर्ट के जज साहब से आप ये कहें, कि वो ये हम कह रहे हैं ये बिल्कुल गलत बात है। ये जो आज जो आपको पूरा चार्ट बांटा है ना इन्होंने, बिल्कुल कि क्या फर्क है, ये इन्होंने चौधरी निसार अली खान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये भी सब झूठ है, फ्रॉड है। अच्छा, ये आपको डिसीव करने वाली बात है। आप उस अपोजिशन का कल का जो TOR है सो कॉल्ड, वो बेसिकली क्या है, वो ये कह रहा है कि हुजूर सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने से पहले कानून बनाएं, आप एक कानून बनाएं और वो कानून ये हो। हाँ उसमें बिल्कुल ठीक है। अब यानी कि फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाने की जरूरत नहीं, पहले तो कानून बनेगा तो पहले कानून बनेगा। अब ये तो हो नहीं सकता ना कि कानून जो है वो बिल्कुल एज इट इज जैसे कल डिक्लेयर किया है, नहीं अब तो गिव एंड टेक होगी ना। तो अब ये कि आज ये पूरा नक्शा बक्शा दिखा के जाहिद अहमद और चौधरी निसार साहब कि जी अब हमने टिक्कर चलाने शुरू कर दिया, मुस्तरद कर दिया। साथ ही बारीक से बात करते हैं, बस इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस से खत्म हुई, अब बातचीत करते हैं। अच्छा भी अब कानून साजी करनी है तो कानून साजी के लिए जरूरी है ना कि पार्लियामान में हो। पहले ठीक है, तो अब ये बातचीत के लिए आएंगे, इसाक डार साहब कहेंगे जी आइए ये TOR पे बैठ कर, जैसे जुडिशियल कमीशन के जमाने में हुआ। अच्छा, अब इसमें वक्त लगेगा, उसके बाद तो क्या ये कौन सा महीना है, अभी चल रहा है, अभी मई शुरू हुआ है, मई हुआ है, बिल्कुल फौरी तौर पर असेंबली ने क्या करना है, इसके बाद बजट पास करना है, और ये रूल्स के मुताबिक स्ट्रिक्ट नहीं है कि बजट सेशन के दौरान कोई लेजिस्लेटिव काम नहीं हो सकता, कोई कानून साजी नहीं हो सकती, सिर्फ बजट हो सकता है, सिर्फ बजट हो सकता है। इस दफा ये जो बजट अनाउंस करेंगे, क्योंकि माशाल्लाह IMF के चुंगल से अब बाहर आ रहे हैं, बिल्कुल प्रोग्राम, अब इनके वाली वारिस कोई नहीं है, इन्होंने क्या करना है कि ये बड़े बड़े मंसूबे ऐलान करेंगे, ठीक है, they'll throw the money, सही है, जो मर्जी करें। अब चालाकी ये की कि पूरी अपोजिशन ने मुत्तहिद अपोजिशन के नाम पर हॉकिश पोजीशन पोस्टरिंग करके मेरे भाई मेरे दोस्त चौधरी एतजाज अहसन के ईमान अफरोज खताबात के जरिए इमरान भाई को सड़क से पार्लियामेंट में ले आए। तो ये अच्छी बात नहीं है? नहीं, बहुत अच्छी बात है, पार्लियामेंट में ही होना चाहिए ना। हुआ क्या तहरीक रह गई कि तहरीक रह गई अब तहरीर स्क्वायर न बन पाया। अब पहले बजट पास होगा, ठीक है, बजट पास होने के बाद उस दौरान वो कहेंगे कि जनाब मैंने तो सुप्रीम कोर्ट को चिट्ठी लिख दी हुई है, वो देखे जवाब, मैं तो तैयार हूँ। अच्छा, बाकी ऑपोजिशन कहती है कानून साजी, तो जी वो डार साहब मुज़ाकरात कर रहे हैं, और वो तो जितने भी महीने लग सकते हैं क्या पता, उस दौरान में कोई और नाम शायद आ जाए, हाँ जी, ना आए कुछ हम कहीं और से निकलवा देंगे, ठीक है, टीवी क्योंकि ऑफशोर कंपनी सिर्फ पनामा में ही नहीं बनती, ठीक है, राइट, है ना, बहुत जगह बनती। अच्छा, इनकम टैक्स का डिपार्टमेंट जो है वो गवर्नमेंट के पास होता है, FTR वगैरह, बिल्कुल बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ये वो, और चौधरी निसार तो याद नहीं है एक मरतबा उससे में कह बैठे थे डॉक्टर आसिम की मैं टेप सुनाऊं तो नहीं, उनके बारे में, हाँ, खान साहब की
ڈاکٹر عاصم انہوں نے عمران خان کے بارے میں اور پھر عمران خان صاحب کے ساتھ میں بتا دوں تو پھر وغیرہ وغیرہ، تو اس ٹائپ کے اس دوران وہ کیلکولیٹڈ لیکس بھی، یہ وہ فلانڈ مارک، شاید وہ جواب میں غزل کریں گے بالکل انہوں نے کہا منہ اور مسعود کی طرح، لیکن یہ کہ عمران بھائی کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی کہ وہ جو ایز این آؤٹ سائڈر ایک فریش کہ جی یہ تو سارے باریاں لیتے رہتے ہیں. اچھا اور عمران خان کے اپنے کارڈر کے اندر کافی اس بارے میں نا کہ ان کے ینگ چاہنے والے یہ کیوں نہیں ہم جو ہمیں یعنی کہ یہ ان کے ساتھ کیوں تو اب تو رمضان کے بعد دھرنا ہوگا نا نصرت صاحب، رمضان سے پہلے تو ویسے بھی نہیں ہو سکتا. بہرحال یہ کیا بات آپ سمجھتی نہیں ہیں، آپ ابھی تک سمجھ ہی نہیں رہی ہیں کہ ہاتھ کتنا باریک ہوا ہے عمران بھائی کے ساتھ. آپ سمجھنا دربار کی سیاست کو، اقتدار کی سیاست کی باریکیوں کو سمجھو، دربار میں آ چکے ہیں نہ جائیں. پنڈی راول پنڈی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی جان فرمائیے، آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں بھائی جان؟ سر ایک کوشچن ایز اے جیالہ پیپلز پارٹی کا. آپ جیالے ہیں ماشاء اللہ. اچھا ہاں سر یہ کوشچن ہے کہ زرداری صاحب نے تو پیپلز پارٹی کا تباہی کر دی. اس پاناما لیکس میں جو پیپلز پارٹی تھی اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر پنجاب میں بالکل ہی پیپلز پارٹی کا صفایا ہو جائے گا. کیوں؟ آپ تو کہہ رہے ہیں جیالہ، تو اگر زرداری صاحب کی وجہ سے تباہی ہوئی تو اس وجہ سے ہوئی ہوگی نا کہ وہ تو صلح صفائی کی باتیں کر رہے تھے. سر صلح صفائی کی باتیں کرتے کرتے جیسے جماعت اسلامی نون کو ٹیک دیتی کہاں لے گئی. ہم جمہوریت کو ٹیک دیتے ہم پیپلز پارٹی نون کو ٹیک دیتے نہیں تو اب تو پیپلز پارٹی کھڑی ہو گئی نا نواز شریف صاحب کے مقابلے میں کہ نہیں؟ سر جیسے آپ کی گفتگو سنی ہے ایسے نظر تو نہیں آ رہی جیسے آپ نے بتایا. اچھا تو پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کو کرنا یہ چاہیے کہ کسی طرح ایسی فضا بنائے کہ مارشل لا لگے کوئی 10-12 سال کا، تاکہ پھر بلاول بھٹو اس کے خلاف لڑتے لڑتے بی بی کی طرح اقتدار پہ آئے؟ کوئی ایسی خواہش ہے آپ کی؟ سر مارشل لا تو نہیں لگے، لیکن پیپلز پارٹی تو 2 حصوں میں تقسیم ہے نا، پنجاب کی اور سندھ کی. چلے جی بہرحال اگر اب میں کیا کر سکتا ہوں، اللہ کرے کہ پیپلز پارٹی کو اتحاد ہو جائے. لیکن یہ کہ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اگر ٹیک نہیں دینا، مخالفت بھی نہیں کرنی، مارشل لا بھی نہیں لگوانا، تو پھر کرنا کیا ہے. بہرحال آپ جیالے ہیں، آپ کی سوچ ہے اپنی. اب مسئلہ جو تو پھر اب کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب کو سمجھ آ جائے، بتا دیا کہ ان کے ساتھ کیا ہے مطلب. نہیں لیکن بس وہ وقت گزر گیا نا. پہلے ہوتی نا، اب تو گرمی بھی آ گئی نا نصرت صاحب. اور رمضان آپ کو جب سے یہ ہے، میں بول کے یعنی کہ میں نے پانی کے 4 گلاس پیے ہیں آپ کے سامنے. میں نے یہ کہا بی بی ٹائمنگ ناؤ دیٹ مومنٹم از گون. تحریر اسکوائر والا تو تحریر اسکوائر اینڈ گڈ لک ٹو نو مور تحریر اسکوائر. نو چلیں وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ ختم کریں، اس کو شاید پسند نہیں آ رہی میری عمران بھائی سے آج محبت. مجھے دکھ. ٹائم از اپ نصرت صاحب. بٹ نصرت صاحب کا باٹم لائن یہ تھی کہ پھر تحریک نہیں بننے والی. Isn't that correct نصرت صاحب؟ all right closing. ٹائم از اپ. خدا حافظ. کل پھر ملیں گے.